बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आज आयशा एहतशाम के साथ और मैं हूं आयशा एहतशाम। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने पुलवामा हमले पर अपना पॉलिसी बयान देते हुए भारत को वाज़ेह और दो टोक जवाब देते हुए कहा कि हम किसी भी हमले की सूरत में सोचेंगे नहीं बल्कि हमला करेंगे। जंग मसाइल का हल नहीं है, अमन ही हमारी अवाम को गुर्बत से निजात दिला सकती है और दोनों ममालिक के मसाइल का हल हरगिज़ जंग नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म के इस बयान को इंतहाई मुख्तसर लेकिन एक भरपूर पॉलिसी बयान के तौर पर देखा जा रहा है। 6 मिनट और 6 सेकंड के इस बयान में वज़ीर आज़म इमरान खान ने सबसे पहले ये वजाहत की कि क्यों वो पुलवामा हमले के बाद इस वाक़े पर बात नहीं कर पाए। पहले मकबूजा कश्मीर में पुलवामा में वाक़या हुआ और मैंने उसके ऊपर तभी रिस्पॉन्ड करना था क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया, लेकिन हमारा एक बहुत अहम विजिट थी क्राउन प्रिंस सऊदी अरेबिया की। ये फैसला किया जवाब ना देने का क्योंकि सारी अटेंशन उस कॉन्फ्रेंस से और उनकी विजिट से इसके ऊपर चली जानी थी। अगर पाकिस्तान इतनी अहम कॉन्फ्रेंस कर रहा था और इतनी विजिट जो क्राउन प्रिंस की थी जो हम इतनी देर से प्लान कर रहे थे, कोई अहमक भी इस तरह का वाक़या करेगा अपनी। इस खिताब में वज़ीर आज़म ने भारत की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि भारत को सोचना चाहिए कि पाकिस्तान को इस हमले से आखिर क्या फायदा है। कोई अहमक ही इस तरह का वाक़या करेगा अपने आप को सबोताज करने के लिए। अगर आपने माजी के अंदर फंसे रहना है और जब भी कश्मीर में कोई भी सानहा हो तो पाकिस्तान को ही जिम्मेदार ठहराना है तो इस तरह तो हम विपिंग बॉय बने रहेंगे। ऐसे ही जज्बात का इजहार वज़ीर आज़म ने इंतखाबात जीत कर हुकूमत बनाने के बाद कौम से अपने पहले खिताब में भी किया था। वो पाकिस्तानी जो समझता हूँ कि अगर हमारे और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात अच्छे होते हैं तो ये बर्रे सगीर के लिए बेहतरी है। अगर हम ये गुर्बत कम करना चाहते हैं बर्रे सगीर में, जो कि सबसे नंबर 1 प्रायोरिटी होनी चाहिए किसी भी गवर्नमेंट की, तो सबसे बेहतर ये हो कि हमारी एक दूसरे से ट्रेड टाइज चले। हमें उन्होंने ये भी कहा कि पहली तकरीर में भारत को पेशकश की, ना उस वक्त भारतीय वज़ीर आज़म को अमन की बात समझ में आई और ना ही अब वो जंग के अलावा किसी तौर पर भी बात करना चाहते हैं, बल्कि इन पर जंगी जुनून सवार है। नरेंद्र मोदी का ये कहना है कि अब बातचीत का वक्त खत्म हुआ, अब कार्रवाई का वक्त है। पुलवामा जैसी तबाही मचाकर वो सोचता है कि भारत भी बदहाल हो जाएगा। हमारे उन दुश्मन, हमारे पाकिस्तान के बैठे हुए लोग भली भांति समझ लें आपने जो रास्ता अपनाया है। और बात सिर्फ यहीं पर ही नहीं रुकती, बल्कि इस जंगी जुनून को भारतीय मीडिया भी बुरी तरह से फरोग दे रहा है, बल्कि जलती पर तेल का काम कर रहा है। बदला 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 के हैशटैग्स चलाए जा रहे हैं और टीवी मुज़ाकरों में पाकिस्तान के खिलाफ फौरी जंग और हमले की डिमांड भी की जा रही है। हमने सबक सिखाया 1948, 65, 71, 99, उसके बावजूद वो नहीं सुधरा। क्या हो सकता है, क्या किया जाए उसके साथ? चित्रा जी, मेरा अपना विश्वास है जब तक पाकिस्तान जिंदा रहेगा तब तक ये समस्या रहेगी। पाकिस्तान की मौत। बीजेपी के हिंदुत्वा और इंतहा पसंदाना जाइम किसी से ढके छुपे नहीं हैं। कैसे गुजरात में कत्लेआम के मुल्जिम को वज़ीर आज़म के लिए चुना गया और फिर इनकी तकारीर से कैसे अवाम का वोट लिया गया। पुलवामा हमले पर जब भारत में सियासत की जा रही थी तो पाकिस्तान में हुकूमत अहम तरीन मेहमान की मेहमान नवाजी में थी मसरूफ। और अब वज़ीर आज़म ने भारत को एक बार फिर वाज़ेह किया है कि अगर भारत ने हमला किया तो हम रिटेलिएट नहीं करेंगे बल्कि उसका जवाब दे देंगे। हमारे पास जंग के नतीजे में जंग के सिवा कोई ऑप्शन नहीं और इंसान के हाथ में जंग शुरू करने से बाज रहना तो है, लेकिन इसका इख्तिताम इंसान के बस में नहीं है। कश्मीर के नौजवान उस इंतहा पे पहुंच चुके जो वो मौत का उनका खौफ ही उतर गया। अगर आप ये समझते हैं कि आप पाकिस्तान के ऊपर कुछ किसी किस्म का हमला करेंगे, पाकिस्तान रिटेलिएट करने का सोचेगा नहीं, पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा। अगर आपके पास कोई एक्शनेबल इंटेलिजेंस है कि पाकिस्तान इन्वॉल्व है, वो हमें दे, मैं आपको गारंटी करता हूँ कि हम एक्शन लेंगे। किसी किस्म की आप तहकीकात करवाना चाहते हैं इस इंसिडेंट में कि कोई पाकिस्तानी इसमें मुलव्वस था, हम तैयार हैं। अगर आपके पास कोई एक्शनेबल इंटेलिजेंस है कि पाकिस्तान इन्वॉल्व है, वो हमें दे, मैं आपको गारंटी करता हूं कि हम एक्शन लेंगे। वाक़या करेगा अपनी कॉन्फ्रेंस को सैबोटाज करने के लिए। और अगर ये ना भी होती उनकी वजह, पाकिस्तान को इससे क्या फायदा है? आपने माजी के अंदर ही फंसे रहना है। किसी किस्म का कोई कश्मीर में सानिया हो, आपने पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहरा देना है। मैंने तब इसलिए फैसला किया जवाब ना देने का क्योंकि सारी अटेंशन उस कॉन्फ्रेंस से और उनकी विजिट से
जंग किसी भी मसले का हल नहीं, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ही है जिसने सबसे ज्यादा कीमत अदा की है। और आप सबूत दें, हम दहशतगर्दी के खिलाफ भरपूर एक्शन लेंगे। इमरान खान की पेशकश और अमन की बातें और जंग के नुकसानात की बातें क्या मोदी समझ पाएगा? क्या 1 अरब से जायद की आबादी का मुल्क तबाही के रास्ते को चुन चुका है? क्या पाक भारत ताल्लुकात में कभी बेहतरी आ पाएगी और हम जंग की बजाय बैठकर बातचीत से मसाइल का हल तलाश कर पाएंगे? और 2 न्यूक्लियर ताकतें क्या जंग कर सकती हैं, जंग की मुतामिल हो सकती हैं? और अगर ऐसी जंग होती है तो इससे दुनिया पर इसके क्या असरात होंगे? इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है अब्दुल बासित साहब, फॉर्मर पाकिस्तानी हाई कमिश्नर टू इंडिया, सीनियर डिप्लोमेट हैं। इसके अलावा बहुत सारे ममालिक में पाकिस्तान के एम्बेसडर के तौर पर भी काम कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया अब्दुल बासित साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर ने आज बहुत ही क्लैरिटी के साथ ये मैसेज दे दिया कि रिटेलिएट करने का सोचा नहीं जाएगा, बल्कि रिटेलिएट किया जाएगा, भरपूर जवाब दिया जाएगा। आपको क्या लगता है कि अभी जो हम जंग का सा माहौल देख रहे हैं, मीडिया ने अलग से एक उद्यम मचाया हुआ है, आपको लगता है कि इस क्लियर मैसेज के बाद सोच में कुछ तब्दीली आ सकती है वहां पर? पीएम का आज खिताब है, उसमें तो बड़े वाज़े तौर पे उन्होंने 2 मैसेजेस तो बड़े वाज़े तौर पे दिए हैं। एक तो ये कहा है कि आप एविडेंस हमारे साथ शेयर कीजिए, तो हम अगर एक्शनेबल एविडेंस है तो हम यकीनन कार्रवाई करेंगे। और दूसरा ये है कि किसी गलत फहमी में मत रहिएगा, अगर आपने कोई ऐसा मिस एडवेंचर किया तो पाकिस्तान उसका भरपूर तरीके से जवाब देगा। जहाँ तक अब भारत क्या करेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। आप सब जानते हैं कि इंतखाबात अप्रैल मई में हो रहे हैं। वहाँ पे मोदी जो वज़ीर आज़म हैं उनकी रेटिंग्स काफ़ी कम हुई हैं। रीजनल पार्टीज़ ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करने जा रही हैं। कांग्रेस ने भी थोड़ा बहुत ज़ोर पकड़ा है। तो भारत वज़ीर आज़म मोदी के लिए इस वक्त अगला इलेक्शन वो टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है। और उस इलेक्शन में कुछ अपनी रेटिंग्स को बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ करना उनके लिए ज़रूरी है पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में और जम्मू और कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में। अभी जो पहला स्टेप उन्होंने लिया है वो यकीनन मकबूजा जम्मू और कश्मीर में क्रैक डाउन जो है वो बहुत जोर पकड़ गया है। जम्मू में भी कर्फ्यू लगा हुआ है, आप जानते हैं। पूरे भारत में जहाँ जहाँ भी कश्मीरी हैं उनको हरास किया जा रहा है। तो एक तो ये है कि और हुर्रियत जो लीडरशिप है उससे सिक्योरिटी कवर भी हटा दिया गया है। तो अब जो फुल क्रैक डाउन होगा कश्मीरियों पे और ख़ास तौर पे साउथ ऑफ कश्मीर में, क्योंकि वहाँ पे पॉकेट ज़्यादा है रेजिस्टेंस की। दूसरी तरफ पाकिस्तान से मुतालिक जो बात है, MFN का जो स्टेटस है, मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस, वो विड्रॉ कर लिया है। उसके बाद और 200% कस्टम्स ड्यूटी लगा दी है तमाम जितने भी इम्पोर्टेबल आइटम्स हैं पाकिस्तान से। दूसरा, अब LOC पे मुझे लगता है कि कुछ फायरिंग शायद इंटेंसिफाई हो, क्रॉस LOC फायरिंग, उसमें भारत ये कर सकता है। और एक और काम जो भारत शायद करे अगले 2-3 हफ्ते में, क्योंकि अब विंडो है बहुत छोटी प्राइम मिनिस्टर मोदी के पास, मुमकिन है कि एक और सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचाया जाए जिस तरह सितंबर 2016 में रचाया गया था। और तीसरा ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा वाक़या करवाया जाए, खुदा न खास्ता दहशतगर्दी का बड़ा वाक़या, जिसको वो डिनाई भी कर सकें और कम से कम आवाम को एक मैसेज भी दे दिया जाए कि देखिए जी, हम अगर करना चाहें तो हम भी पाकिस्तान को तकलीफ दे सकते हैं। उसके अलावा मेरा नहीं ख्याल कि भारत इस वक्त एस्केलेशन की तरफ जाएगा, आई बॉल टू आई बॉल एस्केलेशन जो 2001-2002 में हुई थी, पराक्रम ऑपरेशन जो भारत ने लॉन्च किया था। मेरा नहीं ख्याल कि उस सतह पे ये मामला जाएगा, क्योंकि इलेक्शन करीब हैं और उसके बाद जो है कोई भी हुकूमत कोड ऑफ एथिक्स जो है वो इन्फोर्स हो जाता है तो गवर्नमेंट बिल्कुल इनइफेक्टिव हो जाती है। तो अगले दो हफ्तों या 3 हफ्तों में मैक्सिमम हमें पता चल जाएगा भारत क्या करने वाला है। और अगर एस्केलेशन हुई तो उसमें मोबिलाइजेशन ऑफ ट्रूप्स ही होती है, वो एक बहुत बड़ा सिलसिला है। उसके लिए कम से कम महीना चाहिए होता है अगर मोबिलाइज आप अपने ट्रूप्स को करें, उतना आसान नहीं है। लास्ट टाइम भी हमने देखा था तकरीबन 140 इंडियन फौजी मर गए थे सारी मोबिलाइजेशन में भी। तो इट्स नॉट दैट इजी। मेरा अपना ख्याल ये है कि सफारती सतह पे वो उसको रखेंगे, दुनिया भर में जाएंगे, FATF में जाएंगे, वहाँ भी केस बयान करेंगे। इस तरह ICJ में जो आजकल कुलभूषण जाधव का केस चल रहा है उसमें भी उन्होंने इसको लाने की कोशिश की टेररिज्म के कॉन्टेक्स्ट में। तो वो अपना सफारती रखेंगे, इकोनॉमिकली जो है बायलैटरली भी देखेंगे। और जिस तरह आज राजस्थान से पाकिस्तानियों को निकाल बाहर किया है वो कर रहे हैं, इस तरह जो कल्चरल रेस्ट्रिक्शंस हैं वो लगा रहे हैं। तो इस किस्म के करेंगे ताकि
عوام کو خوش کر سکیں کہ جی ہم نے کوئی بہت بڑا کام کر لیا ہے، تو اور اپنی جو ریٹنگ اچھا مجھے یہ بتائیے گا عبدالباسط صاحب کہ یہ جو آفر آج پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے کی گئی ایک جگہ جہاں پر کلیئر میسج تھا، دوسری طرف ایک آفر بھی تھی کہ جب بھی ہم آپ سے پہلے بات چیت کرنے کی کوشش کرتے تھے تو آپ کسی چیز پر بات نہیں کرنا چاہتے تھے، آپ کہتے تھے کہ ہمیں دہشت گردی پر بات کرنی ہے. تو چلے آئیں اس دفعہ اب دہشت گردی سے آغاز کر لیتے ہیں، دہشت گردی پر ہی بات کر لیتے ہیں. تو آپ کو اور انہوں نے پھر اس امید کا بھی اظہار کیا کہ آئی ہوپ کہ بیٹر سینس ول پریویل اور حکمت سے اس مسئلے کو ڈیل کرنے کی کوشش کی جائے گی. تو کوئی امید ہم کر سکتے ہیں کہ یہ چیز سمجھ میں آ سکتی ہے مودی سرکار کے، یا وہاں پر جو میڈیا ہے جس نے لوگوں کے اندر زہر بھرنا شروع کیا ہوا ہے، اس طرح کی کوئی چیز ہو سکتی ہے کہ مذاکرات کی ٹیبل پر آ کر یہ چیزیں جو ہیں وہ حل کر لی جائیں؟ نہیں، ناٹ ایٹ آل. دیکھیے جہاں تک دہشت گردی کا تعلق ہے ہمارے بھی خدشات ہیں اس حوالے سے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ اوفا 10 جولائی 2015 کی جو ملاقات ہوئی تھی اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف کی اور پرائم منسٹر مودی کی، اس کے بعد ایک اوفا جوائنٹ اسٹیٹمنٹ آئی تھی. اس میں باقاعدہ ایک میکنزم بنایا گیا تھا دہشت گردی کے معاملات کو ڈسکس کرنے کے لیے، وچ واز ہیڈڈ بائی دا 2 نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز. پھر ہمارے جب ایڈوائزر نیو دہلی آنا چاہ رہے تھے اگست 2015 میں، تو وہ بھی اس وقت چونکہ ایک حریت کے لیڈر کے ساتھ ملنے کا واقعہ تھا تو وہ وزٹ نہیں ہو سکا، اور پورا میکنزم جو ہم نے بنایا تھا وہ نہیں آگے چل سکا. تو دہشت گردی میں بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے یہ بات چیت کرنے میں، میرے خیال میں یہ مذاکرات میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے، چونکہ کشمیر جو ہے ایک بنیادی مسئلہ ہے اور اس پہ وہ بات چیت کرنا نہیں چاہتے. ان کی خواہش یہی ہے اور ان کا آبجیکٹو بھی یہی ہے کہ کسی طرح جموں اور کشمیر کی جو اس وقت اسٹرگل ہو رہی ہے اس کو دہشت گردی کے ساتھ ہی منسوب رکھا جائے. وہاں پہ جو ظلم و جبر اس وقت ہو رہا ہے اس کو برقرار رکھا جائے، ریزسٹنس کی جو ہے کمر توڑی جائے اور دنیا اس پہ ریسپونڈ نہ کرے. اور یہی وہ کر رہے ہیں، اور دے آر بائڈنگ ٹائم ایز ویل. ان کو وقت بھی چاہیے اور وہ لانگ ٹرم میں دیکھ رہے ہیں، ان کو آج یا کل میں نہیں دیکھ رہے. آر ایس ایس کا جو ورلڈ ویو ہے جموں اور کشمیر کے بارے میں وہ لانگ ٹرم ہے. وہ وہاں کی ڈیموگرافکس چینج کرنا چاہتے ہیں. وہاں اس وقت دیکھیے نا لداخ کو الگ یونین ٹیریٹری بنانا چاہتے ہیں. ٹرائیفرکیشن آف جموں اور کشمیر جو ہے وہ ان کا لانگ ٹرم ہے کہ یونین ٹیریٹری بنا دیں لداخ ریجن کو، جموں کو الگ اسٹیٹ بنا دیں اور کشمیر ویلی کو الگ کر دیں اور پھر اس کے ساتھ ڈیل کریں. اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت گیو اینڈ ٹیک جموں کے اندر بھی ہو رہی ہے، کشمیر کے اندر بھی. تو ایک لانگ ٹرم ان کی پالیسی ہے. وہ جموں اور کشمیر کے مسئلے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، کوئی دلچسپی نہیں رکھتے جہاں تک میرا خیال ہے. اس لیے وہ مذاکرات سے ہی بھاگتے رہیں گے اور کوئی نہ کوئی بہانہ تلاش کر لیں گے. دہشت گردی کا بھی ایک بہانہ ہے جو انہوں نے البائی ایک رکھی ہوئی ہے. جب بھی موقع ہوتا ہے اپنا گفت و شنید کا، مذاکرات کا، تو وہ اس کا بہانہ بنا کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اور یہ رہے گا معاملہ. الیکشن کے بعد دیکھتے ہیں اب کس قسم کی حکومت آتی ہے. اگر مودی صاحب ری الیکٹ ہو جاتے ہیں، بٹ اگر وہ ری الیکٹ ہوتے ہیں تو آبویسلی ان کی وہ میجورٹی لوک سبھا میں وہ نہیں ہوگی جو 2014 میں تھی، اس میں کافی کمی ہوگی. اگر کوئی کوalition گورنمنٹ بنتی ہے، ویک گورنمنٹ بنتی ہے، تو پھر اس کے ڈائنامکس ذرا ڈفرینٹ ہوتے ہیں. پھر وہ اور محتاط ہوں گے پاکستان سے انٹریکشن کرتے ہوئے. تو ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے. انتخابات کے بعد دیکھتے ہیں کس قسم کی حکومت. اچھا ایک اور چیز امپورٹنٹ عبدالباسط جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں، اور وہ اس لیے کیونکہ آبویسلی آپ سینئر ڈپلومیٹ رہے ہیں، ایمبیسڈر رہے ہیں پاکستان کے مختلف ممالک میں، آپ کو یقیناً ایک زیادہ سینس ہوگی اس حوالے سے کہ اس طرح کی کوئی چیز ہو سکتی ہے یا نہیں. بہت سارے تجزیہ کار بھی اور یہ چیز اسیس کی جا رہی ہے، سوچی جا رہی ہے کہ شاید ایسا ہو کہ محمد بن سلمان صاحب کا جو دورہ بھارت ہے وہ کوئی رول پلے کرے، کیونکہ وہ پاکستان سے ہو کر جا رہے ہیں، بھارت میں جا رہے ہیں. دونوں ممالک کے بیچ میں جو اس وقت ٹینشن ہے اس میں کوئی رول شاید وہ پلے کر سکتے ہیں. اس طرح کی کوئی چیز آپ کو لگتا ہے کہ ہو سکتی ہے، اس سے کوئی امید رکھنی چاہیے؟ میرا اپنا خیال ہے کہ میسج تو ضرور لے کر گئے ہوں گے یہاں ہماری طرف سے محمد بن سلمان پرائم منسٹر مودی کے لیے، اور وہ میسج بنیادی طور پہ یہی ہوگا کہ چیزوں کو ایسکلیٹ نہ کریں اور مذاکرات کی ٹیبل پہ آئیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ محمد بن سلمان جو ہے، کیونکہ بھارت ایک طرف ایران کی طرف ان کا جھکاؤ بھی کافی ہے، پھر سعودی عرب کے ساتھ جو ان کے تعلقات ہیں، ان کے بھی تقریباً 3 بلین جو انڈینس ہیں وہ سعودی عرب میں کام کر رہے ہیں، کافی ریمیٹنسز وہاں سے آتی ہیں، پھر ٹریڈ بھی کافی ہے ان کا. تو محمد بن سلمان کا یا سعودی عرب کا انفلوئنس تو یقیناً ہے، ہمارے ہاں بھی ہے، وہاں بھی ہے. اب وہ کس طرح رسپونڈ کرتے ہیں پرائم منسٹر مودی، میں نہیں سمجھتا کہ اس اسٹیج پہ پرائم منسٹر مودی یا انڈیا اوبلائج کرنے کی پوزیشن میں ہے ایون سعودی عرب کو بھی. میرا خیال میں یہ تھوڑی سی جو سفارتی اسکلیشن ہے
जो एटमॉस्फेयर है, इसमें जो फेवरिश है एटमॉस्फेयर, ये बरकरार रहेगा इलेक्शन तक, इसमें मुझे कोई कमी होती नज़र नहीं आती, क्योंकि यही जो है इसी से ही इलेक्शन प्राइम मिनिस्टर मोदी उम्मीद करते हैं कि वो जीतेंगे और उनकी रेटिंग, अगर इस वक्त कोई नरमी दिखाई प्राइम मिनिस्टर मोदी ने बज़ाहिरन, या कोई मुज़ाकरात की तरफ आए या कुछ हैंड एक्सटेंड किया पाकिस्तान की तरफ, तो वो मेरे ख्याल में इट वुड नॉट गो डाउन वेल विद द पीपल ऑफ इंडिया, क्योंकि जो काउ बेल्ट है, हिंदी बेल्ट, और जो बड़े, वो तो बहुत एंटी पाकिस्तान है, और ख़ास तौर पे उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में, बिहार में, उड़ीसा में, ये जो इस तरफ के इलाके हैं जहाँ पे, फिर राजस्थान में, यहाँ पे तो बहुत ज़रूरी है एंटी पाकिस्तान रेटरिक वहाँ के लिए, के इलेक्शंस के लिए। तो मैं नहीं समझता कि इस वक्त कोई मुमकिन है, इवन अगर सऊदी अरब मीडिएट भी करना चाहिए। अच्छा अब्दुल बासित, एक आखिरी सवाल आपके पास लेकर आऊंगी। जनरल अमजद शुएब साहब डिफेंस एनालिस्ट है, वो भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। एक आखिरी सवाल आपके लिए, अगर इंडिया किसी भी मजमूम कार्रवाई का इरादा रखता है, जैसे कि आपने पहले सर्जिकल स्ट्राइक के हवाले से बात की, या फिर मुल्क के अंदर ही कोई दहशतगर्दी की कार्रवाई खुदा न खास्ता हो जाती है, तो हमारे पास फिर किस किस्म के ऑप्शन हैं, हम उस पर किस तरीके से रिएक्ट कर सकते हैं, और कौन से ऐसे ऑप्शन हैं जिनको ऑप्ट किया जा सकता है उससे? देखिए, मैंने ये नहीं कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे, मैंने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचाएंगे, जिसने पिछली बार भी किया था। इवन सर्जिकल स्ट्राइक भी एक्चुअल जेन्युइन टर्म्स में नहीं हो सकती, रियल टर्म्स में वो तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उनको मालूम है कि अगर सर्जिकल स्ट्राइक पाकिस्तान में वाकई उन्होंने कहीं भी की तो उसका फौरन रिस्पॉन्स आएगा। पाकिस्तान ने, जिस तरह वज़ीर आज़म ने कहा, हम सोचेंगे भी नहीं, हम तो कर डालेंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि वो सर्जिकल स्ट्राइक भी करेंगे। भारत वो ड्रामा जरूर रचा सकते हैं अपनी कौम को खुश करने के लिए, एक वीडियो डॉक्टर कर सकते हैं कि जी हम यहाँ तक गए, 4 मील अंदर गए, जिस तरह लास्ट टाइम भी उन्होंने किया था सर्जिकल स्ट्राइक। तो लास्ट टाइम भी कोई नहीं हुई थी, लेकिन उन्होंने बहुत बड़ा ड्रामा रचाया और अवाम भी बहुत खुश हुई। वहाँ में, मैं उस वक्त न्यू दिल्ली में ही था, जिससे लोगों ने वहाँ मिठाइयाँ बांटी कि भाई हमने बदला ले लिया है। उस किस्म का ड्रामा यकीनन ये लोग रचा सकते हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि कोई सर्जिकल स्ट्राइक वाकई होगी। ये अलग बात है कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा वाकया खुदा न खास्ता करवाएं या हो जाए, ये मुझे लगता है कि पॉसिबिलिटीज की है। इसलिए हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को बड़ा विजिलेंट रहना पड़ेगा अगले 2-3 हफ्ते, 1 माह कम अज कम, ताकि कोई भारत को कोई ऐसा मौका ना मिले, कोई स्पेस ना मिले जिसमें वो अपनी। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल बासित साहब हमारे साथ मौजूद थे, फॉर्मर पाकिस्तान हाई कमिश्नर टू इंडिया, सीनियर डिप्लोमेट, और बड़ी वजाहत से उन्होंने ये तमाम चीज़ें हमें बताई और ये कहा कि बहुत विजिलेंट और बहुत होशियार रहना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया की तरफ से कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है अगले आने वाले 2-3 हफ्तों में कि किसी किस्म की कोई कार्रवाई या फिर अपनी आवाम को तसल्ली दिलाने के लिए कोई भी ऐसी हरकत की जा सकती है। जनरल अमजद शुएब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल साहब, आपकी भी बिल्कुल हम राय लेना चाहेंगे इस पर कि प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से एक बहुत क्लियर और कैटेगोरिकली एक मैसेज जो है वो दे दिया गया। मुझे ये बताएगा कि ये तो हम सबको मालूम है कि ये ड्रामा है, या फिर अगर हम हालात को देखें तो कौन बेनिफिशरी है इन तमाम हालात में, पाकिस्तान बेनिफिशरी है या इंडिया बेनिफिशरी? तो बहुत चीज़ें जो हैं क्लियर हो जाती हैं। हमने हमेशा ही देखा है कि इंडिया जो है पाकिस्तान को घेर घार के इस तरह के सिचुएशन में लाया करता है, पहले भी और अब भी। आगे आपको किस तरह से चीज़ें होती हुई नजर आ रही हैं? आपको लगता है कि कुछ अपने ये जो जंग वाला स्टांस है इससे पीछे हटेगा, कुछ अकल आएगी भारत को, या फिर अगले आने वाले दिनों में आप भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद कोई गलत या मजमूम हरकत करने की कोशिश हो सकती है इंडिया की तरफ से? देखिए, बात यह है कि ये समझने की ज़रूरत है कि इस वक्त इसमें प्लेयर्स हैं कौन कौन। बाहर तो सामने आपको इंडिया नज़र आता है, इंडिया में ये वाक़या हुआ और उन्होंने फ़ौरन आध घंटे के अंदर अंदर इस पे कैपिटलाइज़ करना शुरू कर दिया। ईरान में भी वाक़या हुआ है। फिर जब ये इंडिया का वाक़या होता है, ये पुलवामा वाला, तो आपने देखा कि जैसे ही इंडिया ने इल्ज़ाम आयद किया, अमेरिका की तरफ से भी एक फ़ौरन बयान आ गया और इंडिया के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान को इन टेररिस्ट के ख़िलाफ़ एक्शन करना चाहिए। ये एक मुश्तरका दबाव की सूरत नज़र आती है, जहां लगता है कि कुछ कुव्वतें मिल के भारत के साथ इस मामले को हैंडल कर रही हैं, जहां भारत के अज़ाइम ये हैं कि पाकिस्तान के 3 हमसाए यानी भारत, अफ़गानिस्तान और ईरान, तीनों के साथ ताल्लुकात ख़राब हो जाएं और पाकिस्तान घिरा हुआ नज़र आए। उसमें CPEC के मसले आपके लिए बहुत शदीद हो जाएंगे। दूसरी तरफ ये है कि अमेरिका अगर इस दबाव में साथ शामिल है तो वो आपको डू मोर की कहानी सुनाएगा अफ़गानिस्तान के ऊपर, और आप फिर उस चक्कर में होंगे।
آپ کے اوپر دباؤ آ سکتا ہے کہ جی آپ طالبان کو مجبور کریں کہ وہ اشرف غنی کے ساتھ بیٹھیں. سو یہ لگتا یوں ہے کہ صرف بھارت کے اکیلے کا کھیل نہیں ہے یہ جن حالات میں جیسے یہ کیا گیا ہے اس میں کچھ اور کھلاڑی بھی نظر آتے ہیں. اب بھارت میں جو کچھ ہوا یہ اس کو آپ یوں دیکھیے دو تین اس کے پوائنٹس کہ ایک تو مودی صاحب نے جو پہلا الیکشن جیتا وہ جیتا انہوں نے اسی وجہ سے تھا کہ پاکستان بیشنگ بہت کی, ریٹرک ان کا بہت اس پہ اسٹرانگ رہا کہ ہم پاکستان کو سبق سکھا دیں گے, یہ کریں گے وہ کریں گے. تو ایک تو واضح نظر آتا ہے کہ وہ اسٹریٹجی وہ دوبارہ بھی اپلائی کر رہے ہیں اور اپنے الیکشن کو جیتنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن وہ پچھلے ریٹرک سے یا پچھلے نعروں سے, پچھلے جو انہوں نے ہائپ کریٹ کی تھی اس سے زیادہ بڑی ہائپ کریٹ کر رہے ہیں, اور اس میں یہ واقعہ جو ہے وہ پوری طرح استعمال ہو رہا ہے. اب اس میں جو پریشانی ہے یا جس میں جو زیادتی ہے انہوں نے کی وہ یہ کہ اپنے ملک کے اندر پاکستان کے بارے میں اتنی زیادہ نفرت کھڑی کر دی ہے اور اتنا زیادہ ریئیکشن اس کا سامنے آ رہا ہے جو پہلے نہیں تھا. اس وقت اڑی کے واقعے کے بعد ان دنوں میں جو ریئیکشن تھا وہ یہی تھا کہ جی ہم بدلہ لیں گے, ہم پاکستان کو سبق سکھائیں گے. لہٰذا ان کو وہ ڈرامہ رچانا پڑا, اپنی عوام کا وہ جذبہ یا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے ان کو سرجیکل اسٹرائک کا ڈرامہ رچانا پڑا. اب کی دفعہ وہ پہلے سے کہیں زیادہ ہے یہ جو انہوں نے کیا ہے. اب یہ جو نفرت انہوں نے کھڑی کی ہے اس کا ایک تو یہ کہ اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے یا اس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے عوام کو ان کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا, دیٹ وی شوڈ ٹیک فار گرانٹیڈ. وہ سرجیکل اسٹرائک کا ڈرامہ جیسے ابھی باسط کہہ رہے تھے وہ ہو سکتا ہے وہ بھی ڈرامہ کریں, لیکن ڈرامہ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے لیے بڑی ریئلزم بہت سارا ہونا چاہیے اس میں, ورنہ وہ پچھلے ڈرامے کی طرح کویسچن ہو جائے گا, فلاپ ہو جاتا. اور سب سے زیادہ جو مجھے احتمال لگتا ہے وہ یہی ہے کہ یہ کوئی اندرونی خلفشار, کوئی یہاں پہ کوئی سوئسائڈ بامبنگز یا اس طرح کا کوئی بڑا نقصان کرنے کی کوشش کریں. جیسے باسط کہہ رہے تھے کہ ہمیں یہ اس کے لیے بڑا احتیاط کرنی ہوگی, سیکورٹی فورسز کو الرٹ رہنا ہوگا, وہ بھی ہے. اور اس کے علاوہ آپ کی ایل او سی تو ہمیشہ سے ایکٹیو ہے, ایل او سی کے اوپر بھی کوئی بڑا واقعہ ہو سکتا ہے, لہذا وہاں بھی بہت ضرورت ہوگی کہ آپ اس کے وہاں پہ رہیں جو کرنے. اب اس میں ایک اور جو خرابی ہے اس پہلو کی کہ جب آپ اپنے عوام میں ایک دوسرے ملک کے ساتھ اتنی نفرتیں پیدا کر دیتے ہیں, اتنا زیادہ اینٹی آپ کھڑا کر لیتے ہیں, ایک ہائپ کریٹ کر دیتے ہیں, تو کل کو اگر آپ نے کبھی تعلقات ٹھیک کرنے ہوئے تو آپ کے لیے آسان نہیں ہوگا اس غصے کو ٹھنڈا کرنا یا اس چیز کو واپس لانا. لہٰذا یہ مجھے لگتا ہے کہ اس واقعے کے بعد بہت لمبے وقت تک کے لیے بھارت کے ساتھ معاملات ہمارے خراب رہیں گے. اب اس میں ضرورت یہی ہے کہ اس مسئلے کو جتنا بھی زیادہ انٹرنیشنلائز کیا جا سکے, اس کے سارے پہلو لے کے اس کو ہمیں کھنگالنا چاہیے اور دنیا کے سامنے رکھنا چاہیے, کیونکہ بھارت کا نیریٹو جو ہے چونکہ فوری طور پہ اس نے الزام عائد کیا اور ہم ادھر ایم بی ایس کو ریسیو کرنے اور ان کے پروسیس میں بزی تھے, تو ہمارے ریئیکشنز اتنے سٹرونگ نہیں تھے. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن کریں یا پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ کرائیں اور پارلیمنٹ کی طرف سے بڑے سٹرونگ میسیجز جانا چاہیے. اچھا یہ امجد شاہد صاحب آپ نے ایم بی ایس کی بات کی ہے تو آپ اس خیال سے اگری کرتے ہیں کہ ایم بی ایس کو رول پلے کر سکتے ہیں اس تمام صورتحال میں, کیونکہ وہ اب انڈیا پہنچیں گے تو پھر کوئی امید رکھی جا سکتی ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے میں اس چیز پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جو ایم بی ایس ہیں وہ جا کے وہاں پہ کوئی بہت بڑا رول ادا نہیں کر سکیں گے. اچھا. کیونکہ بھارت ان کو لازماً وہ ان کے پاس کوئی اتنی چیز انفارمیشن نہیں کہ وہ بھارت کو کنونس کر سکیں, سوائے اس کے کہ پاکستان نے جو آج پرائم منسٹر نے تقریر میں 2-3 باتیں کہی ہیں وہی ان کے سامنے دوبارہ رکھیں اور ان کو ریسٹرینٹ کے لیے وہ قائل کرنے کی کوشش کریں کہ جی آپ اپنے طور پہ ریسٹرینٹ کریں, کوئی آپ کو ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہیے جس سے کہ خطے کا امن برباد ہو. لیکن وہ کس حد تک ان کی بات کو مانتے ہیں یہ کویسچنیبل ہے, کیونکہ سعودی عربیہ کے جو ریلیشن شپ ہے وہ دونوں کی اپنے اپنے مفادات کی وجہ سے ہے. سعودی عربیہ اب لک ایسٹ کی طرف اپنے انویسٹمنٹس جو ہے وہ کرنی چاہ رہا ہے اور اس کو اپنی اکانومی کو ڈائیورسیفائی کر رہا ہے, اس سے پوری دنیا انڈیا میں انویسٹمنٹ کے لیے تیار ہے, وہ بھی جا رہے ہیں وہاں پہ, تو وہ ایک مفادات ہیں. سو نیچرلی انڈیا کے اپنے مفادات ہیں کہ وہاں پہ انویسٹمنٹ آئے, سو میرا نہیں خیال کہ کوئی بہت سٹرونگ رول وہ ادا کر سکیں گے. ٹھیک ہے, یعنی آپ کو نہیں لگتا کہ وہ کوئی بہت سٹرونگ رول پلے کر سکتے ہیں؟ موقف ضرور بتائیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جنرل امجد شعیب صاحب کہ موقف ضرور پاکستان کا لے کر وہ جائیں گے, لیکن کوئی رول اتنا بڑا وہ پلے کر پائیں اس چیز کی ان کو امید نہیں ہے. بہت شکریہ امجد شعیب صاحب آپ کا. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات ہوگی تحریک انصاف کی حکومت کو 6 مہینہ پورے ہو گئے ہیں, کیا کارکردگی رہی اور کس وجہ سے کارکردگی صحیح نہیں رہی, کیا
इल्ज़ामात वो अपोजिशन पर लगाते हैं और अपोजिशन उनको किस चीज़ के लिए मोर्द इल्ज़ाम ठहराती। छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दौरे हुकूमत के पहले 6 महीने में पार्लियामान को अगर मौलिक हंगामा खेज डेडलॉक की शिकार कहें तो गलत नहीं होगा। इन 6 महीनों में पार्लियामान किसी भी तरह की मौसर कानून साजी करने में नाकाम दिखाई दी। अगर हम पार्लियामान में हाजिरी की बात करें तो फैफन की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म जो अपोजिशन को करप्शन के खिलाफ एक्शन पर ऐवान से वॉकआउट पर तनकीद करते हैं, वही वज़ीर-ए-आज़म खुद इस वक्त तक पहले 6 महीने में कुल 34 इजलासों में से सिर्फ 6 इजलासों में शिरकत कर पाए हैं। इस पार्लियामान में हंगामा आराई पहले ही रोज शुरू हो गई थी, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तकरीर के दौरान अपोजिशन की जबरदस्त नारेबाजी देखने में आई और इमरान खान को अपने साथियों के हिसार में तकरीर करना पड़ी। से पहले हमने कड़ा एहतसाब करना है। वो लोग जिन लोगों ने इस मुल्क को लूटा और मकरूज किया, मैं ये आज वादा करता हूँ, अल्लाह के सामने करता हूँ कि इनको एक आदमी नहीं छोड़ूंगा मैं इंशाल्लाह। और ये सूरत हाल सिर्फ और सिर्फ ऐवान ज़ेरी ही नहीं बल्कि सेनेट में भी देखी गई, जहां वफाकी वज़ीर इत्तलात के सेनेट में दाखिले पर पाबंदी तक की नौबत आ गई थी। PIA promotes 2 brothers of PMLN leader. And who was the PMLN leader? मुशाहिद हुसैन साहब। पूरा देखें जी, ये इस तरह तो यार मसला ये तो फिर वही बातें शुरू की, इस तरह नहीं होगा जी मिनिस्टर साहब। सर आप ये देखिए, नहीं आपने माफी जब माजरत कर ली तो बात खत्म हो गई ना जी। सर मेरी बात सुने ना, आप न्यूट्रल रहे, फैक्ट सुने। मैं हाउस चलाना है मैंने, इस तरह नहीं होगा मुझे। लोडर राशिदुल्लाह खान, साजिदुल्लाह खान नहीं। अपोजिशन का हुकूमत पर इल्जाम है कि वो आज भी कंटेनर की ज़हनियत से बाहर नहीं आए और अवाम में अपोजिशन भी खुद ही करना चाहते हैं। अपोजिशन ही नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ का अपने इत्तेहादियों से भी कई मामलात पर तू तकार एक मामूल की सी बात है। चेयरमैन PAC के मामले पर शेख रशीद ने स्पीकर असद कैसर को आड़े हाथों लिया तो स्पीकर असद कैसर भी खुलकर सामने आ गए और इसी हवाले से उन्होंने शेख रशीद को सुना दी खरी खरी। उसकी अपनी मर्जी है, उसकी अपनी पार्टी है, वो जिस तरह कहे वो बात कर सकते हैं और हम तो अपनी पार्टी की डिसिप्लिन के पाबंद हैं। अपनी पार्टी की लीडरशिप के साथ मैंने बात की है, उसके मुताबिक फिर इंशाल्लाह इसको देखेंगे। बस ये उसकी अपनी पता नहीं क्या प्रॉब्लम है उसको। मैंने जो कुछ काम करना है मैंने रूल्स के मुताबिक करना है, मैं किसी से डिक्टेशन नहीं लूँगा। और बात यहीं तक नहीं रही बल्कि असद कैसर को स्पीकर की ओहदे से हटाने की भी सरगोशियां हुई और उनकी अपोजिशन लीडरशिप के साथ मुलाकातों पर हुकूमती अरकान के एतराज़ात की खबरें भी खूब गर्म रहीं। इससे ये वाज़ेह है कि पहले 6 महीने में ही वो स्पीकर जिसने पार्लियामान चलानी होती है उसको मुतनाज़ बना दिया गया। शायद ये मामलात सुधर पाएं अगर इमरान खान अपने इस वादे को याद रखें जो उन्होंने उसी पार्लियामान में बतौर वज़ीर-ए-आज़म अपनी पहली तकरीर में किया था। पार्लियामेंट को एम्पावर करूंगा, खुद हर महीने 2 दफा प्राइम मिनिस्टर क्वेश्चन टाइम में। शायद पार्लियामान में वज़ीर-ए-आज़म की गैर हाज़िरी की पार्लियामानी निज़ाम को तब्दील करने की किसी सोच का शाखसाना तो नहीं, कहीं वो निज़ाम में बड़ी बड़ी तब्दीली तो नहीं चाहते और इसीलिए वो मिड टर्म इलेक्शन की बातें भी करते रहे। क्या इस सियासी हंगामा खेजी की बड़ी वजह ये तो नहीं कि हुकूमत की नंबर गेम में पोजीशन कमज़ोर जबकि अपोजिशन की पोजीशन काफ़ी मजबूत है। मिड टर्म इलेक्शन के हवाले से सहाफ़ियों को उन्होंने एक इंटरव्यू देते हुए क्या कहा था, सुनवाते हैं आपको। हुकूमत खत्म हो जाएगी क्योंकि यहाँ तो आपकी मेजॉरिटी नहीं है। नहीं वो देखे ना, वो तो जब तक फेज आएगा, अगर इलेक्शन आ जाएगा वो जब तक फेज नहीं हो सकता है पहले ही जाए। अच्छा इलेक्शन, ये क्या खबर आपने छोड़ दी? आपको पता है एक कैप्टन अपनी स्ट्रेटेजी हर वक्त बदल सकता है। हाँ, यू टर्न ले सकता है, हर वक्त बदल सकता है क्योंकि। और फिर हुआ ये कि इमरान खान के इस बयान के बाद एक बहस छिड़ गई कि क्या हुकूमत मिड टर्म की तरफ जाएगी या नहीं। इस पर अपोजिशन रहनुमा एहसन इकबाल ने कुछ यूं जवाब दिया था। बात आप नोट कर लें, इमरान खान साहब कभी मिड टर्म इलेक्शन का रिस्क नहीं लेंगे। जो ज़िमनी इलेक्शन में नताइज आ चुके हैं, ये सिर्फ वो एक जिसे कहते हैं ना धमकियां लगा रहे हैं और वो कभी भी इस रिस्क को नहीं ले सकते। और अगर मिड टर्म इलेक्शन होगा, उनको मालूम है कि उनकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और ना ही वो कभी साउथ पंजाब का सूबा बनाएंगे। आखिर अब पार्लियामानी सियासत से हुकूमत क्यों नाखुश, नाला और वज़ीर-ए-आज़म क्यों गायब रहते हैं? इस तमाम सूरत हाल जिसके बाद पार्लियामेंट के इजलास जो आवाम के टैक्स के पैसों से चलता है, एक इजलास पर करोड़ों रुपए अखराजात आते हैं, लेकिन इस पार्लियामान में ना कोई आवाम के लिए बात की जाती है और ना ही
قانون سازی کی جاتی ہے اور نہ ہی ان کے مسائل کا حل پیش کیا جاتا ہے، تو عوام کے ٹیکس کے سے ہی ان اخراجات کا جواب آخر دے گا کون اس تمام صورتحال کا ذمہ دار ہے؟ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما رانا محمد افضل صاحب۔ رانا صاحب، آپ کے اوپر بھی کافی الزامات لگائے جاتے ہیں اور یہ جو بھی ناکامیاں حکومت کو فیس کرنی پڑ رہی ہیں، آپ کے اوپر الزام لگتا ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ ہنگامہ آرائی کرتی ہے، شور مچاتی ہے، نظام کو نہیں چلنے دے رہی، واک آؤٹ کر جاتی ہے۔ جب وزیر اعظم آ جائیں کبھی پارلیمان میں تو ان کے اوپر بھی آپ جملے کستے ہیں، سلیکٹڈ وزیر اعظم کہتے ہیں ان کو۔ وزیر اعظم تو 3.5 مہینے کے بعد آئے تھے اور میرا خیال ہے کہ ان کو کسی کی تو جرت ہونی چاہیے تھی کہ ان کو بتاتے کہ آپ آتے بھی نہیں ہیں اور سلیکٹڈ بھی ہیں آپ۔ بہرحال جو پارلیمنٹ کا کام ہے فلور آف دا ہاؤس کے اوپر، وہ حکومت کی نے اپنا ایجنڈا لے کے آنا ہوتا ہے۔ اپوزیشن جو ہے وہ کٹ موشنز لاتی ہے اور چیزیں لاتی ہے، اپنے کرنٹ ایشوز کے اوپر بات کرتی ہے، لیکن جو پالیسی ہے اور جو لیجسلیشن ہے وہ حکومت نے ہی لانی ہوتی ہے۔ اب تک حکومت کتنے بلز لے کے آئی ہے جس کو اپوزیشن نے روکا ہے یا اس پہ بحث ہوئی ہے؟ 6 مہینے تو انہوں نے اپنی انا کے اوپر ضائع کر دیے کہ انہوں نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین جو ہے وہ شہباز شریف کو نہیں بنانا۔ آج انہوں نے اپنی انا کے اوپر لیڈر آف دی اپوزیشن کو ایک اسٹیٹ جو گیسٹ آئے تھے پاکستان، ان کی دعوت میں نہیں بلایا اور یہ دنیا کو شو کیا کہ یہاں جو جمہوریت ہے وہ کتنی اممیچور ہے اور کیسے لوگوں کے ہاتھ میں چلی گئی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو کوئی سمجھ ہی نہیں ہے کہ پارلیمنٹری جمہوریت کیا ہوتی ہے اور اس کو کیسے چلانا ہے، اور یا پھر یہ ان کا جو ایجنڈا ہے یہ کسی ایسے ڈگر اسی چڑھ گئے ہیں جہاں انہوں نے جمہوریت کو الٹیمیٹلی کسی کے ساتھ مل کے سیبوٹاج۔ اچھا رانا صاحب، پچھلے 6 مہینے سے جو صورتحال ہے انتہائی خراب معلوم ہوتی ہے، عوام کے لیے کوئی کام نہیں ہوا، وہ گیس کے بلوں کو، بجلی کے بلوں کو پکڑ کر اگر کوئی دہائی دیتے ہیں تو اس پر کچھ نہیں، گڈ گورننس کے لیے کوئی انیشیٹو نہیں لیا گیا، فارورڈ بلاکس کی بات ہوئی، تحریک عدم اعتماد کی بات ہوئی، وزیر اعلیٰ کے استعفے کے حوالے سے بات ہوئی، واک آؤٹ ہوئے اور اس طرح کی اور بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں اب وہ ہوتی رہی ہیں۔ اب جس طرح آپ نے ایگو کی، حکومت کی ایگو کی بات کی، تو ایگو کا مسئلہ تو پھر آپ نے بھی شاید بنا لیا۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین شپ کے معاملے پر آپ اگر تھوڑا پیچھے ہٹ جاتے فار دا بیٹرمنٹ آف پبلک کے لیے جو چیزیں ہونی ہیں، عوام کے لیے جو چیزیں ہونی ہیں، کم از کم ان کا تسلسل جو ہے وہ برقرار رہے۔ آپ کی پارٹی میں اور بھی سینئر لوگ تھے، خواجہ آصف صاحب تھے، شاید خاقان عباسی صاحب تھے، کچھ اور لوگ آپ سامنے لے آتے کہ ٹھیک ہے جی ان کو نہیں تو آپ ان کو بنا دیں چیئرمین۔ دیکھیں، ہم ان کی غیر جمہوری اور غیر سیاسی جو ان کی ڈیمانڈز ہیں ان پہ ہم سرنڈر نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ہم اپنی اپوزیشن جو ہے اس کا ایک مقام ہے اور ایک پارلیمنٹری ٹریڈیشنز ہیں، ہم ان ٹریڈیشنز کو فالو کر کے پاکستان کے اندر جمہوریت کو ایک کسی پیمانے کے ساتھ آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، لیکن ان لوگوں کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ جمہوری نہیں ہے۔ اور کیوں ہم سرنڈر کریں؟ آپ دیکھیں کہ کمبائنڈ اپوزیشن سے کہ ان سے ٹوٹل ووٹ سے بہت زیادہ ووٹس ہیں۔ ہم کمبائنڈ اپوزیشن جو ہے وہ پاکستان کی حکومت سے بڑی نمائندہ حیثیت رکھتی ہے، اور اگر یہ اپوزیشن کو بلی کرنا چاہیں گے تو اپوزیشن بلی نہیں ہوگی، اپوزیشن ان کو گائیڈ کرے گی، اپوزیشن ان پہ تنقید کرے گی، اپوزیشن ان کو صحیح راستہ دکھائے گی۔ اب باقی ان کا کام ہے، اگر یہ پارلیمنٹ کو چلانا چاہتے ہیں یہ لے کے آئیں لیجسلیشن، یہ بلز لے کے آئیں۔ ہماری ڈیمانڈ ہوگی کہ پاکستان میں مہنگائی جو ہے، جو انفلیشن ہے، اس کے اوپر ہمیں ٹائم دیں، ہم اس پہ ڈیبیٹ کریں۔ پاکستان کی فارن پالیسی جس طرح سے چلائی جا رہی ہے، پاکستان کے معاہدے جو ہو رہے ہیں ان میں ٹرانسپیرنسی نہیں ہے، قرضے جو لیے جا رہے ہیں وہ IMF سے مہنگے لیے جا رہے ہیں، یہ ہماری ڈیمانڈز ہیں۔ لیکن جب ہم ان ڈیمانڈز کے اوپر فلور پہ بات کرنا چاہتے ہیں، یہ کرپشن کی بات کر کے اس کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور پھر وہ لڑائی ہو جاتی ہے، کیونکہ پھر ہمیں ان کو یاد دلانا پڑتا ہے کہ ہم شاید ان سے کم کرپٹ ہیں۔ اچھا رانا صاحب، آپ نے کہا کہ کیوں ہم سرنڈر کریں، تو فار دا بیٹرمنٹ آف کنٹری یا اس کے عوام کی بھلائی کے لیے آپ لوگ سرنڈر کر سکتے ہیں۔ آپ نے کہا کہ جوائنٹ جو اپوزیشن ہے ان کے ووٹس حکومت سے زیادہ ہیں، تو لوگوں نے یعنی آپ پر بھی اعتماد کیا تھا، تو ہو سکتا ہے نا کہ لوگ آپ کی طرف دیکھیں کہ آپ ہی کچھ ان کی بات کریں، آپ ہی کچھ ان کے حوالے سے انیشیٹ کریں۔ دیکھیں، اپوزیشن جو ہے وہ حکومت کے رویوں کے مطابق چلے گی۔ اگر یو گیو رسپیکٹ اینڈ یو گیٹ رسپیکٹ، اگر یہ ہمیں رسپیکٹ نہیں دیں گے ہم اس کو دگنے ہی ان کو رسپیکٹ نہیں دیں گے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے یہ بڑی اچھی بات کی کہ آپ نے کہا کہ اگر وہ
پاگل ہو گئے ہیں تو ہمیں کم از کم جو ہے کسی سینٹی کا یا کسی نرم گوشے کا مظاہرہ کرنا چاہیے. آپ دیکھیں کہ آج پاکستان میں سعودی عرب کے ان کے وہ آئے، پرنس آئے اور ان کے ڈیفنس منسٹر آئے، تو ہم نے کوئی دھرنا نہیں دیا، کوئی رکاوٹ نہیں بنے، پاکستان کے انٹرسٹ میں آئے. لیکن جب دنیا کی دوسری بڑی طاقت کا پریزیڈنٹ پاکستان میں آ رہا تھا اور اس سے 3 گنا 4 گنا زیادہ بڑے معاہدے سائن کرنے کے لیے آ رہا تھا، اور ان کو چائنیز بھی بیگ کر رہے تھے، ہم بھی بیگ کر رہے تھے کہ یہ جو تماشا آپ نے دھرنے کی شکل میں لگایا ہوا ہے اور جو پاکستان کی غلط تصویر آپ دنیا کو پیش کر رہے ہیں، آپ باز آ جائیں، آپ اپنا دھرنا بعد میں پھر کنٹینیو کر لینا. یہ نہیں اٹھے، انہوں نے ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کیا، یہ ہنڈی پہ پیسے منگوانے کی بات کرتے رہے. تو جو ڈھٹائی اور بے شرمی اس وقت دکھائی گئی، ہم نے تو وہ نہیں دکھائی. ہم تو بالکل ایک سنجیدگی کے ساتھ پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرتے ہیں، لیکن ہم اتنا بھی اپنے آپ کو نیچے نہیں گرانا چاہتے کہ یہ سمجھیں کہ یہ ہمیں ہانک لیں گے. ایسا نہیں ہوگا، اور پارلیمانی روایات کو ہم برقرار رکھیں گے اور پاکستان کی بہتری کے لیے ان کو بھی مجبور کریں گے کہ پاکستان. اگر اس طریقے سے ایسا نہیں ہوگا تو پھر کیسا ہوگا رانا صاحب؟ کیونکہ سیاسی بحران اگر اس طریقے سے بڑھتا جائے گا تو پھر کون کرے گا عوام کی بات، کون کرے گا عوام کے مسائل حل، یا کون لیجسلیشن کی پھر بات کرے گا؟ کس طرح سے مسائل حل ہوں گے عوام کے؟ دیکھیں، بجٹ کا کنٹرول ان کے پاس ہے. ہم عوام کو کیا دے سکتے ہیں اس بجٹ میں؟ ہم تجویز دے سکتے ہیں، ہم مشورہ دے سکتے ہیں، ہم تقریر کر سکتے ہیں. ایکشن تو حکومت نے لینا ہے. تو اگر یہ اسی ہٹ درمی پہ چلیں گے تو عوام ان کو اٹھا کے باہر پھینک دیں گے. عوام جانتے ہیں کہ اپوزیشن ان کو کچھ نہیں دے سکتی، اپوزیشن ان کی داد رسی کر سکتی ہے، اپوزیشن ان کی ڈیمانڈز اسمبلی کے فلور پہ لا سکتی ہے، اپوزیشن ان کے مسائل کو اسمبلی کے فلور پہ ڈیبیٹ کر سکتی ہے. لیکن اگر ان کو وہ ہماری ڈیبیٹ سنائی نہ دیں، یا ہماری ڈیبیٹ کی ان کو ضرورت نہ پیش آئے، یا اس کے اوپر یہ ضد بازی کے ساتھ اس پہ عمل نہ کریں، تو پھر عوام اور اپوزیشن مل کے ان کو اس آگسٹ ہاؤس سے، جس کا نام پارلیمنٹ ہے، جس کو یہ ڈیزرو نہیں کرتے، وہاں سے ان کو بات. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ رانا محمد افضل صاحب، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے اور کافی گلے شکوے کرتے ہوئے بھی نظر آئے. کیا سوال آخر یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ کیا پارلیمانی نظام کے اوپر، اس سسٹم کے اوپر یقین نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے حکومت کو؟ اور اس کا ایک بہت واضح اور منہ بولتا ثبوت وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا ایک ٹویٹ ہے. 16 فروری کو یہ اس وقت سامنے آیا جب ولی عہد محمد بن سلمان کے دورہ پاکستان کے لیے تیاریاں عروج پر تھیں اور حکومت انتظامات میں مصروف تھی. اس ٹویٹ میں فواد چودھری نے یہ کہا کہ اپوزیشن رہنماؤں کو عشائیے میں کیا بلائیں، ان کے مرکزی رہنما بدعنوانی کے مقدموں میں یا جیل میں ہیں یا ضمانتوں پر ہیں یا پھر شامل تفتیش ہیں. جو باقی ہیں وہ اس قد کے ہی نہیں کہ انہیں بلانا یا نہ بلانا برابر بات ہے. سنجیدہ اپوزیشن کا نہ ہونا ایک سیاسی بحران ہے. آگے جا کے کوئی نئی لیڈرشپ ابھرے تو ابھرے. یہ تھا وہ ٹویٹ جس کے بعد جہاں بہت سے سوالات اٹھے کہ اپوزیشن کو بلانا چاہیے یا نہیں، وہیں حکومتی رویے پر بھی سوالات اٹھے کہ کیا کسی وفاقی وزیر کو اس طرح سے اپوزیشن جماعت کی بے توقیری کرنی چاہیے. اور وہی یہ بھی باتیں سامنے آئی وہیں پر کہ دراصل یہ تحریک انصاف کی ذہنیت ہے جو جمہوریت پر نہیں بلکہ آمرانہ سوچ پر یقین رکھتی ہے. جہاں اپوزیشن ہونی ہی نہیں چاہیے، بہت سی باتیں ہوئیں، وہیں پر شیر الرحمان صاحبہ کا بھی ایک ویڈیو بیان سامنے آیا جس میں وہ حکومت کی اس پالیسی پر سخت تنقید کر رہی تھی. ہم سب ریپرزینٹ کرتے ہیں، اپوزیشن ایک بہت اہم حصہ ہے. ہماری سینٹ میں تو میجورٹی ہے اور نیشنل اسمبلی میں بھی، پھر سندھ میں ہماری حکومت ہے. آپ نے ایک سابق صدر کو نہیں بلایا، زرداری صاحب کو نہیں بلایا، آپ نے چیئرمین بلاول بھٹو کو نہیں بلایا، آپ نے لیڈر آف اپوزیشن کو نہیں مدعو کیا. اب بلکہ اس کے بالکل برعکس آپ نے تو کہا کہ صرف ہم ریاست ہیں، صرف ہم پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا. مہذب معاشروں میں یا کسی بھی جسے کہتے ہیں مستحکم جمہوری کلچر میں ایسا نہیں ہوتا. ہماری بھی سب کی حکومتیں رہ چکی ہیں، یہ سب آنی چاہیے. بہرحال اپوزیشن یہ گلا تو کر رہی ہے اور کسی حد تک ٹھیک بھی کر رہی ہے. حکومت کا رویہ کیا جمہوری اقدار کی عکاسی کرتا ہے یا کہ یہ کوئی نئی مثال قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیونکہ ایسی تصاویر پر بھی سوشل میڈیا میں کافی تنقید کی گئی جس میں ولی عہد سے ملاقات کے دوران اعظم سواتی کو دیکھا جا سکتا ہے. تو سوال یہ ہے کہ اگر ان پر کرپشن کے الزامات ہیں اور وہ وہاں ریسیو کر سکتے ہیں ولی عہد کو، انہیں گائے کے معاملے پر مستعفی بھی
ہونا پڑا تھا، اور اگر یہ نیب انکوائری کا ہی معیار ہے بلانے کے لیے تو وزیر دفاع اور بھی کئی وزیروں مشیروں کے نام ہیں اس لسٹ میں، تو کیا انہیں بھی نہیں ملنا چاہیے تھا ولی عہد کے ساتھ؟ اس کے ساتھ ہی اس پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی، تب تک بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.